طاقت ختم کر تو پورے مسلمانوں کی طاقت ختم ہمیں تمہیں پورے نمائندے صاحب ہزاروں کی جانیں وطن کی ہمیں تمہیں تمہیں بولنا تھا ہمیں نمائندے بنے تو ایک کتاب رہو تمہیں جواب دینا ہے اے نبی اللہ اے صاحب بولنا بولنا اے نبی پر اے ارشاد ارے صاحب ارشاد اے گرو اے